बार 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 यूट्यूब चलाई हां भैया यूट्यूब चलाई हां اسلام علیکم ویور کیا حال ہے خیریت ہے ٹھیک ٹھاک امید ہے سب دوست ویور خیریت نو ٹھیک ٹھاک تو صحت تے بیتن بالکل میں شکر تو الحمدللہ تھری جوائن ان فٹ کار میں محمد اسد خان نے تے میرا یوٹیوب چینل تے فیس بک پیج اسگر سرے کی ویلو تے انشاءاللہ اج دی ویڈیو جڑی ہے بہت ہی مزیدار اج دی شروع کرن سے پہلے میں چینل تے جن نے دوست میرے چینل کو سبسکرائب کرے تو ویڈیو لائک کر سکتے گھنٹی کے بعد تے پریس کر دینا تو ہر نیو ویڈیو تو تک بادشاہ نال پہنچ دی رہے اج میں سویر نال ویڈیو نہ بنا سکوں میں بڑھیا تھیم لیکن مطلب کہ سٹارٹنگ ولاگ نہ کر سکا سٹارٹنگ ایک تھا میں گیا ہوں تھوڑا منڈی والے پاس ناڑی منڈی پہ باہر سے پہن گیا اتنا ہی بلا مصروف رہ گئے کیونکہ کنی بنے ایک تھا قریباً ترے بجے تھے ٹورے ہیں گھر سفارا ڈیک سارا ڈالے لائے کئی وہ آندہ نہ پیا بلا پڑے بلا گراؤنڈ میں بیٹھا اس ٹائم گھر گزار کے تقریباً پانچ پنج گھنٹے کا تقریباً گھنٹے سے بیٹھے تھے لیکن گھر والے ان کے رہنے بیٹھ چلا تیاری جائیں تو کچھ کہنے بیک گراؤنڈ ہوٹل سے بیٹھے ہیں پچھو دی جاتی کہنے کیا نظام چلتا ہے یہ دیکھو گراؤنڈ ادھر ٹریکٹر پیک کیا بندے ابھی بیٹھے تھے ہوٹل کے بچ ہوٹل کے بدن تھے یار سارے ان شاء اللہ بات ویڈیو دکھانے ویڈیوز بنائے ایسے مطلب کہ جڑی منڈی تھے منڈی تے کافی سارا رش ہوں والا اتم موبائل کٹن کی بہت ہی یاد ہوتی ہے مطلب کہ لادے لادے بندہ موبائل کٹے چنگا نہیں ہوتا والا کچھ لوگ چاہن کچھ لوگ چاہن لیکن اس گلو میں کہ چلو ویڈیو بنندہ رہ گیا مختصر سی ویڈیو ہیں اصا پہنچ گئے ڈالے تے ڈالا آگے حال لگے نے لپا خیر رہتا ہے اگتے ویڈیو ان شاء اللہ ویور سفر روانہ ہے سڈا اللہ کے حکم نال اساں اس ٹائم پہنچ گئے گامڑ والی پیٹرول پمپ تو سامنے نظر آتا پیو سی وینے دیکھو میرے کو لگتا ہے جو استاد پیٹرول ڈیزل پویندا ہے پیٹرول پمپ تے ویلے وینے ڈیزل پویندے تے ڈیزل پوا کے جلتے پے اگتے تے اگو نال نال راسو تے ودے پچھو سردی اتے یہ بھائی جان دوروں دوروں ویکھن نال پتہ نہیں لگتا پیتیا پتہ لگتا ہے پیتیا نظارے
ਮੰਡੀ ਹੁਣ ਥੀ ਗਈ ਖਤਮ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਵਪਾਰੀ ਹਨ ਮਾਲ ਛੱਡ ਗਏ ਹਨ ਕਿ ਹੁਣ ਵਾਪਸ ਕੀਤੀ ਵੰਦਨ ਅਸੀਂ ਮਾਲ ਆਪਣਾ ਵੇਚ ਕੇ ਤੇ ਵਾਪਸ ਕੀਤੀ ਵਾਪਸ ਤੇ ਆਨੇ ਹੈ ਅਲਹਾਜ਼ਰ ਸੇ ਦਾਖਲ شيء لا شيء بدل كده عشان انا ما ਵੀਰ ਇਹ ਮੇਰਾ ਫੈਨ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਸਾਹਮਣੇ ਤੱਕ ਉਸ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਸੀ ਔਰ ਡਾਲਾ ਡਰਾਈਵਰ ਵੀ ਇਹ ਵੀ ਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਡਾਲਾ ਵੀ ਆਪਣਾ ਇਹ ਵੀ ਆ ਇਹਨਾਂ ਰਾਤ ਕੰਟੈਕਟ ਨਹੀਂ ਰੱਖੇ ਕਿ ਮੇਰਾ ਮਾਲ ਪੂਰਾ ਹੈ ਮੈਂ ਤੱਕ ਨਾ ਚਾਹ ਸਕਦਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਬੰਦਾ ਹੈ ਸਨ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਾਫੀ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਔਰ ਇਹਦਾ ਘਰ ਗਾਡੀ ਮੁਹੰਮਦ ਆਰਿਫ ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਗਾਡੀ ਕੌਮ ਖੋਖਾ ਰਹਿਣੇ ਦੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੇ ਬੰਦਨ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਕੋ ਤਰੱਕੀਆਂ ਦੇਵੇ ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਇਹ ਮਤਲਬ ਕਿ ਡਾਲੇ ਵਾਲਾ ਕੰਮ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਪਏ ਨੇ ਡਾਲਾ ਵੀ ਆਪਣਾ ਹੈ ਪਿਆ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਖੁਸ਼